غلاظت اس کی وجڑی جو ہوتی ہے نا وہ غلاظت جس میں ہوتی ہے لارج انٹسٹائن جس کو بولتے ہیں وہ لا کے سر پہ رکھتا ہے بہت وزنی ہوتی ہے گندگی بھی ہے اس کے اندر وزن بھی ہے اس کے اندر کہ آپ سجدے سے اٹھ ہی نہیں پا رہے کیونکہ وہ پیٹ پہ رکھ دیا کسی نے سجدے کی حالت میں تھے تو ایسے آزمایا جا رہا ہے لیکن اس کے بعد بھی آپ کوئی جزا اور فضا کوئی آہور بکا کوئی پریشانی نہیں دیکھتے ہیں بلکہ اتنا سکون اطمینان جتنا اللہ ہم پر رحم کرے ساری سہولت ہونے کے بعد اتنے سکون اطمینان میں نہیں ہوں کہ آج ہم اطمینان سکون میں ہیں یہ ہمارا دین کو چھوڑنے کا نتیجہ ہے جو ہم پریشان دین کو اختیار کرنے سے آزمائش آتی وہ بھی ہے لیکن دین کو چھوڑنے کی وجہ سے پریشانی آتی اور مصیبتیں وہ بھی ہے اپنی جگہ اس کو بھی یاد رکھنا ہے